रहमान। अस्सलाम वालेकुम। इस ऑडियो में हम किताबुल शिफा को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। फसल नंबर 21, दुआओं की कबूलियत। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दुआओं के कबूल होने का बाब बड़ा वसी है। आपकी दुआ के ज़रिए लोगों का नफ़ा और नुकसान होने के वाक़यात मुतवातर और यकीनी तौर पर मालूम हैं। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस में है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किसी के हक़ में दुआ फरमाते तो उसके असरात से उसकी औलाद तक बहरायाब होती रहती थी। काज़ी अयाज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि हमसे अबू मोहम्मद अताबी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी संत के साथ हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत बयान की। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते थे कि मेरी वालिदा मोहतरमा ने दुआ के लिए बारगाह रिसालत में इल्तिजा की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, ए अल्लाह इसके माल और औलाद में इजाफ़ा फरमा और जो कुछ इसे अता फरमाए इसमें बरकत डाल देना। हज़रत अकरमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, खुदा की कसम अल्लाह ताला ने मुझे बहुत माल दिया है और मेरी औलाद नीज़ औलाद दर औलाद की गिनती इस वक्त 100 के लगभग है। एक रिवायत में है कि हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मैं नहीं जानता कि जितना फारगुल बाल मैं हूँ ये चीज़ किसी दूसरे को भी मुयस्सर आई है। मैं अपने हाथों से अपने 100 बच्चों को दफन भी कर चुका हूँ और जो हमल साकित हुए या मेरी औलाद की औलाद थे इनका जिक्र नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ऐसी ही दुआओं में से एक वो दुआ है जो आपने हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दी थी। वो फरमाया करते थे कि मैं ज़मीन से पत्थर भी उठाता हूँ तो मुझे ऐसा महसूस होता था कि उसके नीचे भी मुझे सोना मिल जाएगा। जब हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इंतकाल हुआ तो इतना सोना उन्होंने पीछे छोड़ा था जिसे कस्सियों और कुदालों से खोद कर निकाला गया था और खोदने वाले के हाथों में छाले पड़ गए थे। उनकी 4 बीवियाँ थीं और हर एक के हिस्से में 80 हज़ार दिनार आए थे और ये भी कहा गया है कि 1 लाख दिनार उन्हें मिले थे। ये भी कहा गया है कि उनकी एक बीवी ने 80,000 दिनार से कुछ ऊपर दिनार लेकर अलहदगी इख्तियार कर ली थी जिसे आपने बीमारी के दौरान तलाक दे दी थी। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 50,000 दिनार की वसीयत फरमाई थी। उनकी सखावत और बख्शिश का ये आलम था कि एक रोज़ उन्होंने 30 गुलाम आज़ाद किए। एक मरतबा उन्होंने माल तिजारत से लदा हुआ 700 ऊँटों का सामान खैरात कर दिया जिसमें हर किस्म का माल था, हत्ता कि उन्होंने ऊँटों के कजाबे और ऊपर डालने वाले कपड़े भी खैरात कर दिए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अल-मुतवफ़ी 60 हिजरी को बादशाही की दुआ दी थी तो उन्हें खिलाफत हासिल हो गई थी। हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को आपने दुआ दी थी कि अल्लाह ताला उन्हें मुस्तजाब अल-दावात करे। ये जिसके लिए भी दुआ करते वो बारगाह खुदाबंदी में शरफ़ कबूलियत हासिल कर लेती थी। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बारगाह खुदाबंदी में इल्तिजा की थी कि उमर बिन ख़त्ताब या अबू जहल बिन हिशाम के ज़रिए इस्लाम को गलबा अता फरमाया जाए। आपकी ये दुआ हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हक़ में कबूल हुई। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते थे कि जब से हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस्लाम के दायरे में आए हैं मुसलमानों की इज़्ज़त में बराबर इजाफ़ा हो रहा है। एक ग़ज़वा में मुसलमानों पर प्यास का गलबा हुआ। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बारगाह रिसालत से तालिब दुआ हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई तो एक बादल आया और लश्कर की ज़रूरत के मुताबिक बारिश बरसा कर खुल गया। एक मरतबा आपने इस्तिस्का की दुआ फरमाई तो फ़ौरन बारिश शुरू हो गई। अगले जुमअतुल मुबारक को उन्होंने कसरत बारिश की शिकायत की। आपने दुआ फरमाई तो फ़ौरन बादल खुल गया। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू कतादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लिए दुआ फरमाई थी, ए अल्लाह इसके बालों और जिस्म में बरकत दे। अगरचे 70 साल की उम्र में उनका विसाल हुआ लेकिन लड़के मालूम होते थे जैसे 15 साल। ताबगा शायर के लिए आपने फरमाया था, अल्लाह ताला तेरे दांत ना गिराए। एक रिवायत में है कि उसके दांत सब लोगों से खूबसूरत थे और जब कोई दांत गिरता तो उसकी जगह दूसरा दांत निकल आता था। वो 120 बरस तक ज़िंदा रहा, बल्कि बाज़ ने तो उससे भी ज़्यादा उम्र बताई है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के मुतालिक आपने दुआ फरमाई थी कि ए अल्लाह इन्हें दीन की समझ बूझ अता फरमा और तावील सिखा दे। चुनाचा वो हब्र उम्मत और मुफस्सिर कुरान के अलकाब से याद किए जाते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कारोबार के लिए दुआ फरमाई थी। बस जब भी वो किसी चीज़ को ख़रीदते तो अल्लाह ताला उसमें उन्हें मुनाफ़ा अता फरमाता था। हज़रत मिक़दाद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को आपने बरकत की दुआ दी
تو ان کے پاس بے حساب مال ہو گیا تھا۔ اسی طرح آپ نے حضرت عروہ بن ابو الجاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعا دی تھی۔ ان کا بیان ہے کہ میں بازار میں جاتا ہوں تو اس وقت تک واپس نہ آتا جب تک 40 ہزار درہم نفع حاصل نہ کر لوں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ المتوفی 256 ہجری فرماتے ہیں کہ وہ مٹی بھی خریدتے تو اس سے بھی نفع حاصل ہو جاتا تھا۔ اسی طرح حضرت غرقو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی مروی ہے، روایت ہے کہ ان کی ایک اونٹنی بدک کر بھاگ گئی اور ملتی نہ تھی تو ایک بگولا اسے واپس بھگا کر لے آیا اور لا کر سامنے کھڑی کر دی۔ آپ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کی مسلمان ہونے کی دعا فرمائی تھی تو وہ دائرہ اسلام میں آ گئیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے دعا دی تھی کہ اللہ تعالیٰ تجھے گرمی اور سردی سے کفایت کرے گا، تو وہ جاڑوں میں گرمیوں کے اور گرمیوں میں سردیوں کے کپڑے بھی پہن لیتے، تب بھی انہیں گرمی یا سردی کا احساس نہیں ہوتا تھا۔ آپ نے اپنی لخت جگر سیدہ فاطمہ الزہرا خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ المتوفی 11 ہجری کو دعا دی تھی کہ اللہ تعالیٰ تجھے بھوکی نہیں رکھے گا۔ وہ فرماتی ہیں کہ اس کے بعد میں کبھی بھوکی نہیں رہی۔ طفیل بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی قوم میں امتیاز حاصل کرنے کی خاطر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نشانی کا سوال کیا۔ آپ نے دعا فرمائی کہ اے اللہ اسے نور عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دونوں آنکھوں کے درمیان ایک نور ظاہر فرما دیا۔ وہ عرض گزار ہوئے، اے رب میں ڈرتا ہوں کہ یہ لوگ یہ نہ کہنے لگیں کہ اس کی شکل بگڑ گئی ہے۔ آخر کار نور ان کے کوڑے کی جانب منتقل ہو گیا جو اندھیری رات میں روشن ہو جاتی تھی، اور اس کے باعث لوگ انہیں ذوالنور کہتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے قبیلہ مضر کے لیے بد دعا کی تو ان پر قحط نازل ہوا۔ آخر کار قریش بارگاہ رسالت میں رحم کی اپیل کرنے پر مجبور ہو گئے تو آپ نے ان کے حق میں دعائے خیر کر دی اور ان پر بارش نازل ہو گئی۔ آپ نے کسریٰ شاہ ایران پرویز بن ہرمز کے لیے بد دعا فرمائی، جس نے آپ کے نام مبارک کو چاک کر دیا تھا کہ اللہ تعالیٰ اس کے ملک کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا، تو اس کی بادشاہی کا نام و نشان بھی مٹ گیا اور اہل فارس ایرانیوں کی کوئی ریاست دنیا کے پردے پر باقی نہ رہی۔ آپ نے اس لڑکے کے لیے بد دعا فرمائی جس نے آپ کو نماز توڑ دینے پر مجبور کر دیا تھا کہ اللہ تعالیٰ اس کے نشان قدم مٹا دے، چنانچہ وہ لڑکا اپاہج ہو گیا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو بائیں ہاتھ سے کھانا کھاتے ہوئے دیکھا تو دائیں ہاتھ سے کھانے کے لیے فرمایا۔ اس نے جواب دیا کہ میں داہنے ہاتھ سے کھا نہیں سکتا۔ آپ نے فرمایا اب اس سے کھا بھی نہیں سکے گا۔ آئندہ یہ حالت ہو گئی کہ وہ اپنے داہنے ہاتھ کو منہ تک نہیں لے جا سکتا تھا۔ سرور کون و مکان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے عتبہ بن ابو لہب کے لیے بد دعا کی، اے اللہ تو اس پر اپنے کتوں میں سے ایک کتے کو مسلط کر دے، تو اسے ایک شیر نے پھاڑ کھایا تھا۔ قریش کے لیے بد دعا کرنے کی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مشہور و معروف حدیث ہے، کیونکہ ایک دفعہ جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سجدے میں تھے تو انہوں نے گوبر سمیت اونٹ کی اوجڑی آپ کی پشت مبارک پر لا کر رکھ دی تھی۔ آپ نے نام لے لے کر ان لوگوں کے لیے بد دعا کی تھی۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جن کے لیے بد دعا فرمائی گئی تھی وہ سب کے سب جنگ بدر میں مارے گئے تھے۔ اللہم احفظنا من غضاب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ فخر دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حکم بن العاص کے لیے بد دعا فرمائی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جب تبلیغ فرماتے تو یہ بدبخت پیچھے کھڑا ہو کر آپ کا منہ چڑھاتا رہتا اور اشارے سے کہا کرتا کہ ان کی باتوں کا اعتبار نہ کرنا۔ آپ نے اس کی بیہودہ نقلوں کو دیکھ کر فرمایا تھا کہ تیرا منہ ایسا ہی ہو جائے، چنانچہ وہ منہ بناتا ہی مر گیا تھا۔ اسی طرح محلم بن جسامہ کے لیے آپ نے بد دعا کی کہ وہ 7ویں روز مر گیا۔ جب اسے زمین میں دفن کیا تو زمین اسے باہر نکال کر پھینک دیتی، چنانچہ اسے 2 پہاڑیوں کے درمیان ڈال کر اوپر پتھروں کا ڈھیر لگا دیا گیا۔ ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں گھوڑا بیچ کر سودے ہی سے انکار کر دیا تھا۔ یہ اسی گھوڑے کا ذکر ہے جس کے بارے میں حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گواہی دی تھی۔ آپ نے وہ گھوڑا اسے واپس دے دیا اور دعا فرمائی تھی کہ اے اللہ اگر وہ جھوٹا ہے تو اس گھوڑے میں اسے برکت نہ دینا۔ صبح ہوئی تو وہ پاؤں پسار گیا تھا۔ یہ بات بہت وسیع ہے جس کا احاطہ ممکن نہیں۔ فصل نمبر 22، قلب عیان یعنی چیزوں کی حقیقت کا بدل جانا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے برکات و معجزات سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ جس چیز کو آپ ہاتھ لگاتے یا بوسہ دیتے اس کی حقیقت بدل جاتی تھی۔ امام قاضی عیاض رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم سے احمد بن محمد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی سند کے ساتھ حدیث بیان کی ہے کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے کہ ایک دفعہ رات کے وقت اہل مدینہ منورہ نے ایک خوفناک آواز سنی۔ اس کی جانب
رسول اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھوڑے پر سوار ہو کر لپکے۔ اس گھوڑے کے بارے میں یہ مشہور تھا کہ گھوڑا بہت سست رفتار ہے۔ واپسی پر رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہم نے تو اس گھوڑے کو دریا کی طرح تیز رفتار پایا ہے۔ اس کے بعد وہ گھوڑا اتنا تیز رفتار ہو گیا کہ کوئی گھوڑا اس کے برابر دوڑ نہیں سکتا تھا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک تھکے ہوئے اونٹ کو رحمت دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ہلکا سا کونچا مار دیا۔ اس کے بعد وہ اتنا تازہ دم اور تیز ہو گیا کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کی باگ سنبھالی نہیں جاتی تھی۔ اسی طرح آپ نے حضرت جویل اشجعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھوڑے کو چابک مار دیا تھا جو ان کے پاس تھی، اور اسے برکت کی دعا دی تھی، تو وہ اتنا سرور و نشاط میں آ گیا کہ قابو میں نہیں آتا تھا، اور اس کے ذریعے اتنے بچے پیدا ہوئے جو 12,000 دینار کے فروخت ہوئے۔ ایک دفعہ آپ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سست رفتار گدھے پر سوار ہوئے۔ جب اسے واپس کیا تو اتنا تیز رفتار ہو چکا تھا کہ کوئی گدھا اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ المتوفی کی ہجری نے حبیب خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے چند موئے مبارک ایک ٹوپی میں سی رکھے تھے۔ اس ٹوپی کو پہن کر جب بھی وہ میدان کارزار میں جاتے تو یقیناً فتح و نصرت ان کے قدم چومتی تھی۔ صحیح مسلم میں ہے کہ حضرت اسماء بنت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے ایک طیالسی جبہ نکال کر دکھایا اور فرمایا کہ اس کو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے پہنا تھا۔ ہم اسے دھو کر وہ پانی بیماریوں کو پلاتے ہیں تو اس کی برکت سے فوراً آرام آ جاتا ہے۔ صحیح مسلم ہے کہ حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دست مبارک سے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس چھڑی لی، اسے اپنے گھٹنے پر رکھا اور توڑ دینے کا ارادہ کیا۔ لوگ اس کی بیہودہ حرکت پر چیخے چلائے۔ آخر کار اس کے گھٹنے میں ناسور نکل آیا، جس کے باعث وہ سال کے اندر مر گیا۔ رحمت دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے قبا کے کنویں میں اپنے وضو کا بچا ہوا پانی ڈال دیا تھا، تو اس کے بعد اس کنویں کا پانی کبھی ختم نہیں ہوا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کنواں تھا۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں لعاب دہن ڈال دیا تو اس کا پانی مدینہ منورہ کے تمام کنووں سے زیادہ شیریں ہو گیا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا گزر ایک چشمے پر ہوا۔ آپ نے لوگوں سے اس کا نام پوچھا اور پانی کی کیفیت دریافت کی۔ بتایا گیا کہ اس کا نام بیسان اور پانی کھاری ہے۔ صبر کون و مکان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا نام نعمان اور پانی میٹھا ہے۔ آپ کے فرماتے ہی چشمے کا پانی فوراً شیریں ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آب زمزم پیش کیا گیا۔ آپ نے اس میں اپنا لعاب دہن ڈال دیا تو اس پانی سے مشک سے بھی زیادہ خوشبو آنے لگی۔ آپ دفعہ بچپن کے ایام میں امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما پیاس کے سبب رو رہے تھے۔ آپ نے باری باری اپنی زبان مبارک ان کے منہ میں داخل کی، جسے انہوں نے چوسا۔ پیاس جاتی رہی اور وہ خاموش ہو گئے۔ حضرت ام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس ایک کپی تھی جس میں ڈال کر وہ بارگاہ رسالت میں گھی پیش کیا کرتی تھی۔ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے واپس کرتے ہوئے فرمایا کہ اسے نچوڑ نہ لینا۔ انہوں نے دیکھا تو گپی گھی سے بھری ہوئی تھی۔ جب سالن نہ ہوتا اس وقت بھی اس کپی سے گھی نکال کر سالن کی طرح کھاتے کھلاتے اور اپنے بال بچوں کو بہلاتے رہتے۔ مدتوں اس سے گھی کھاتے رہتے، لیکن ایک دفعہ کپی کو نچوڑ لیا اور بات ختم ہو گئی۔ اگرچہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کسی شیر خوار بچے کے منہ میں اپنا لعاب دہن ڈال دیتے تو ایک دن رات کے لیے یہ بھوک سے کفایت کرتا تھا۔ آپ کے دست مبارک کی برکتوں میں سے یہ بھی ہے کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے آپ نے جو درخت لگائے تھے، ان کے مالک نے یہ شرط عائد کی تھی کہ اگر وہ 300 کھجور کے درخت لگا دیں، وہ پھل لے آئیں اور پھل کھانے کے قابل ہو جائیں، نیز 40 اوقیہ سونا ادا کریں تو اس وقت انہیں آزاد کر دیا جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ان کے ہمراہ خود تشریف لے گئے اور ایک پودے کے سوا باقی تمام 299 پودے آپ نے اپنے دست مبارک سے نصب فرمائے۔ چنانچہ اسی ایک پودے کے سوا باقی سارے جڑ پکڑ گئے اور پھل لے آئے۔ اس کے بعد آپ نے اس پودے کو اکھاڑ کر دوبارہ وہ بھی اپنے دست اقدس سے لگا دیا تو وہ بھی دوسرے درختوں کی طرح پھل لے آیا۔ بزاز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی کتاب میں ہے کہ اس ایک کے علاوہ سارے درخت اسی سال کے اندر پھل لے آئے تھے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو اکھاڑ کر دوبارہ لگا دیا تو وہ بھی سال کے اندر پھل لے آیا۔ اس کے بعد آپ نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سونے کا ایک ڈھیلا مرہمت فرمایا جو مرغی کے انڈے کے برابر تھا، اور اس پر اپنی زبان مبارک پھیر کر فرمایا کہ جاؤ ادائیگی کرو۔
चुनाचा उसने 40 उकिया सोना अदा कर दिया और उतना ही बाकी बच रहा जितना लेकर गए थे। फन्स बिन अकील रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे एक मरतबा सत्तू पिलाए और उनमें से पहले ख़ुद पी चुके थे। वो फरमाते हैं कि उसके बाद मेरी ये हालत हो गई कि जब भूख लगनी चाहिए उस वक़्त भी मैं यही महसूस करता कि शक्म शेर हूँ, और जब प्यास लगनी चाहिए थी तो सैराब मालूम होता था, और जब गर्मी महसूस होनी चाहिए उस वक़्त भी मुझे सर्दी महसूस होती थी। हज़रत कतादा बिन नुमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर की एक शाख मरहमत फरमाई थी, जबकि उन्होंने एक अंधेरी और बारिश वाली रात में आपके साथ नमाज इशा अदा की थी। आपने फरमाया था कि इस शाख को ले जाओ, इसके बाइस 10-10 हाथ तक तुम्हारे आगे पीछे रोशनी रहेगी, और जब तुम घर में दाखिल होगे तो तुम्हें एक स्याह चीज़ अंदर नजर आएगी, उसकी खूब पिटाई करना, क्योंकि वो शैतान है। चुनाचा वो चल पड़े और शाख उसी वक्त रोशन हो गई, यहाँ तक कि वो घर में दाखिल हो गए। अंदर उन्होंने एक स्याह चीज़ देखी तो उसकी खूब मरम्मत की, यहाँ तक कि उसे निकलकर भागना पड़ा। सुभान अल्लाह। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बरक़ात से ये भी है कि आपने हज़रत अक्काशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को एक लकड़ी देते हुए फरमाया था कि इसके साथ जहाद करो। ये उस वक़्त की बात है जब ग़ज़वा बदर में उनकी तलवार टूट गई थी। वो लकड़ी उनके हाथ में ऐसी तलवार बन गई जो चमकदार, लंबी, मजबूत और खूब काट करने वाली थी। चुनांचे वो उसके साथ जहाद करते रहे, और उसके बाद बाकी लड़ाइयाँ भी वो इस तलवार के साथ लड़ते रहे, यहाँ तक कि मुर्तदीन से कताल करते हुए खिलाफत सिद्दीक़ अकबर में वो खुद शहीद हो गए। इस तलवार का नाम उन्होंने ओन रखा था। ओन का मायने मदद है, यानी ये तलवार क्या बल्कि उस आका के सदक़े गैबी मदद है। अब्दुल्ला बिन हजश रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को भी आपने ग़ज़वा उहद में एक खजूर की टहनी मरम्मत फरमाई थी, जबकि उनकी तलवार टूट गई थी। ये टहनी उनके हाथ में तलवार बन गई थी। आपकी बरकत से दूध बढ़ जाता, दूध ना देने वाले जानवर दूध देने लगते, जैसा कि उम्मे माबद और माविया बिन सौर की बकरियाँ, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बकरी, हज़रत हलीमा सादी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की बकरियों और उनकी दुबली ऊँटनी, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वो बकरी जिसके नज़दीक कोई बकरा नहीं गया था, नीज़ हज़रत मिक़दाद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बकरी के वाक़यात से साबित है। आपकी बरक़ात से ये भी है कि सहाबा कराम को आपने एक भरा हुआ मशकीज़ा महरमत फरमाया, जिसका आपने मुँह बांध रखा था और उसमें बरकत के लिए दुआ फरमाई थी। जब नमाज का वक्त आया तो सहाबा कराम ने उसे वज़ू के लिए खोला, देखा तो मशकीज़ा दूध से भरा हुआ है और उसके धाने पर इस तरह झाग आए हुए हैं जैसे ताज़ा दूध पर आते हैं। ये वाक़या हज़रत हम्माद बिन सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमैर बिन साद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सर पर अपना दस्ते मुबारक फेरा और उन्हें बरकत की दुआ की। उनकी 80 साल की उम्र में विसाल हुआ, लेकिन उनके सर के बाल सफ़ेद नहीं हुए थे। ऐसे बहुत से वाक़यात मरवी हैं, जिनमें से हज़रत साइब बिन यजीद और हज़रत मदलूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा के वाक़यात भी हैं। हज़रत उतबा बिन फ़रक़द रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के, जिसमें अथर से ऐसी खुशबू आती थी कि उस खुशबू पर भी गालिब आदत आती थी जो औरतें लगाती हैं, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते अक़दस उनकी पीठ और पेट पर फेरे थे। हज़रत आयद बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के चेहरे का खून नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने खुद अपने दस्ते मुबारक से साफ़ किया था, जबकि वो जंग हुनैन में ज़ख्मी हो गए थे और उनके लिए दुआ फरमाई थी, तो उनका चेहरा इस तरह चमकने लगा था जैसे घोड़े की सफ़ेद पेशानी चमकती है और ख़ूबसूरत मालूम होती थी। नबी अकरम नूर मुजस्सम फ़ख्र दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हज़रत कैस बिन ज़ैद अल-जज़ाई रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सर पर दस्ते शफ़क़त फेर कर दुआ फरमाई तो उन्होंने 100 साल ज़िंदा रहकर वफ़ात पाई थी। उनका सर अगरचे सफ़ेद हो गया था, लेकिन जितनी जगह पर रहमत दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का दस्ते करम फिर गया था, उतनी जगह के बाल आखिरी वक्त तक स्याह ही रहे थे। उनका नाम अगर रोशन पड़ गया था। मज़कूर वाक़े की तरह हज़रत उमरू बिन सालबा जहनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में भी मरवी है। यूं ही एक और शख्स के चेहरे पर आपने हाथ फेरा तो उसका चेहरा हमेशा मुनव्वर रहता था। आपने कतादा बिन नौमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मुँह पर हाथ फेरा तो उनका चेहरे में आईने जैसी चमक आ गई थी और उसमें दूसरी चीज़ों का अक्स नज़र आ जाता। हज़रत हंज़ला बिन खुदैम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सर पर आपने हाथ रखा था और उन्हें बरकत की दुआ दी थी। उनके पास ऐसे आदमी लाए जाते थे जिनके मुंह पर वर्म हो, और ऐसी बकरी लाई जाती थी जिसके थन मतवरम हो, तो उन्हें वो इस जगह के साथ मस करते जिस जगह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने दस्ते शफ़क़त रखा था, और उसकी बरकत से वर्म जाता रहता था। एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा
صاحبزادی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے منہ پر آپ نے پانی کی کلی کر دی تھی۔ اس کی برکت سے ان کے چہرے پر اتنا جمال آ گیا تھا کہ کوئی عورت ان سے حسینہ نظر نہیں آتی تھی۔ اسی طرح آپ نے ایک گنجے لڑکے کے سر پر ہاتھ پھیر دیا تھا تو اس کا سر درست ہو گیا اور فوراً سارے بال اگ گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بہت سے بچوں، بیماروں اور دیوانوں پر دست کرم پھیرا تو سب بھلے چنگے ہو گئے۔ ایک دفعہ کوئی شخص بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا جس کے خصیے بڑے ہوئے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ ان پر فلاں کنویں کا پانی ڈال۔ اس کنویں کے اندر رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا لعب دہن ڈالا تھا، چنانچہ اس نے حکم کی تعمیل کی تو شکایت رفع ہو گئی۔ طاؤس رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے مروی ہے کہ جو بھی دیوانہ بارگاہ رسالت میں پیش کیا گیا تو آپ اس کے سینے پر ہاتھ مارتے اور جنون جاتا رہتا تھا۔ کنویں سے نکال کر ایک ڈول پانی بارگاہ رسالت میں پیش کیا گیا تو آپ نے اس میں اپنا لعب دہن ڈالا اور واپس کنویں میں ڈلوایا، چنانچہ اس کے بعد اس کنویں سے مشک جیسی خوشبو آیا کرتی تھی۔ غزوہ حنین کے وقت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مٹھی مٹی اٹھا کر کفار کی طرف پھینکی تھی اور فرمایا شاخت الوجوہ، بگڑے منہ، تو سارے کفار آنکھوں کو ملتے ہوئے پیچھے ہٹ گئے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بارگاہ رسالت میں اپنے نسیاں کی شکایت کی۔ آپ نے فرمایا اپنا کپڑا بچھاؤ، پھر اپنے دستے مبارک سے ایک مٹھی اس میں ڈالی، پھر فرمایا کہ اسے لپیٹ کر سینے سے لگا لو۔ انہوں نے ایسا ہی کیا اور اس کے بعد کسی بات کو نہ بھولے۔ اس سلسلے میں اتنی حکایات مروی ہیں جن کا شمار نہیں۔ حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے پر آپ نے ہاتھ مارا اور ان کے لیے دعا فرمائی کیونکہ انہوں نے شکایت کی تھی کہ وہ گھوڑے پر جم نہیں سکتے۔ اس کے بعد ان کا شمار عرب کے شہسواروں اور گھوڑے پر جمنے والوں میں ہونے لگا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے عبد الرحمن بن زید بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر پر ہاتھ پھیرا اور برکت کی دعا دی۔ اس وقت وہ بچے تھے اور بدصورت، چنانچہ یہ خوبصورت اور بڑے ڈیل ڈول کے آدمی بنے۔ اس آڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی آڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔